अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोविज़न न्यूज़ और मैं हूँ शाहिद सिद्दीकी। आज एक बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ लक्समबर्ग के हवाले से, जो कि जॉब के बारे में है। और ये जॉब जो है आपने ख़ुद लेनी है और स्पॉन्सरशिप जॉब होगी। स्पॉन्सरशिप जॉब जो होती है ये हमेशा जो है वो आउट ऑफ उस कंट्री की होती है, या आउट ऑफ शेंगन आप कह सकते हैं इसको। जैसा कि एशियन लोगों के लिए या कहीं पे भी जो लोग जॉब हासिल करना चाहते हैं उनको स्पॉन्सर चाहिए होता है जॉब के लिए। तो इसको स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताता हूँ। हालांकि लक्समबर्ग के ऊपर काफ़ी सारी वीडियो जो है मैं बना चुका हूँ, जो कि मेरे चैनल पे पड़ी हुई हैं। बार बार जो है वो एक ही लफ्ज़ बताया जाता है कि देखें, बहुत सारी आप वीडियो देखते हैं और उन वीडियो में डिफरेंस किस्म की जो है वो बातें आप सुनते होंगे। मेरी वीडियो जो होती है उसमें भी आप डिफरेंस बातें जो हैं वो सुनते हैं। तो मैं हमेशा जो है मैं कोशिश करता हूँ कि मैं इस किस्म की जॉब आपके लिए ढूंढूं, उस जॉब की आपको ऐसी जॉब की इन्फॉर्मेशन दूं जो कि हर कोई जो है वो कर सकता है। जो पढ़ा लिखा इंसान है वो भी कर सकता है, स्किल वाला जो है वो तो ऑलरेडी कर ही सकता है। जिनके पास ख़ास तौर में मेरा काफ़ी सारा फोकस होता है जिनके पास स्किल नहीं होता, जिन्होंने कोई डिप्लोमा वगैरह नहीं किया होता, मेरा ज़्यादा फोकस उनके ऊपर होता है। तो आज भी इसी तरह ही लक्समबर्ग के अंदर जो ऐसी जॉब्स हैं वो आप ख़ुद तलाश कर सकते हैं, जो कि आपको स्पॉन्सर वो कंपनी करेगी। और जब स्पॉन्सर आपको किया जाता है किसी जॉब के बारे में, तो वो आपको वीज़ा जो है वो मिलता है और फिर आप वहाँ पे चले जाते हैं। वहाँ जाके अपनी आप जॉब जो है वो स्टार्ट करते हैं। अच्छा, लक्समबर्ग की एक बड़ी खूबसूरत चीज़ मैं आपको बताऊं, शायद आपने सुना भी होगा कि जब आप 2 साल वहाँ पे गुजार लेते हैं, 2 साल जॉब कर लेते हैं, तो आप आहिस्ता आहिस्ता वो पीआर की तरफ जाते हैं। जो कि 2 साल के अंदर बहुत कम ऐसी कंट्रीज़ हैं जो पीआर देती हैं। लक्समबर्ग जो है आपको पीआर देता है, और 2 साल गुजारने जो हैं वो कोई मुश्किल नहीं होते हैं। अच्छा जी, अब चलते हैं इनकी सैलरीज़ के बारे में भी आपने सुन रखा होगा कि बहुत अच्छी सैलरीज़ हैं। तमाम जो शेंगन कंट्रीज़ हैं उनसे ज़्यादा बेहतर जो है लक्समबर्ग के अंदर सैलरीज जो है वो दी जाती है। और सबसे बड़ा बेनिफिट जो है इस कंट्री का, कि जब अगर फ़र्ज़ करें कि आप पेंशन पे चले जाते हैं, आपने जॉब की है लक्समबर्ग के अंदर और आप की एज, मतलब इस टाइम अगर फ़र्ज़ करें कि आपकी एज 40 ईयर है और 40 ईयर की एज के अंदर आप लक्समबर्ग में आते हैं तो जॉब स्टार्ट करते हैं, तो 20 ईयर 25 ईयर आप जॉब करते हैं तो आप पेंशन पे चले जाते हैं। आपको पेंशन दी जाती है क्योंकि 65 ईयर जो एज है उसके बाद जो है ऑटोमेटिकली आपको पेंशन दे दी जाती है। 25 साल यानी कि आपने काम किया और 25 साल में आपकी जो पेंशन है वो फुल पेंशन नहीं बनती। लेकिन लक्समबर्ग आपको इतने पेंशन दे देता है मंथली कि आप बहुत इजी जो है अपना गुजारा कर सकते हैं। हालांकि बाकी कंट्रियों में ये नहीं है। बाकी कंट्रियों में ऐसा है कि अगर आपने 25 ईयर जॉब की है या 20 ईयर जॉब की है तो आपको उसी हिसाब से पेंशन मिलेगी, यानी कि कम पेंशन मिलेगी। क्योंकि शेंगन के अंदर, यूरोप के अंदर जो है ये 45 ईयर आपकी बनती है जॉब, जो कि आपने 65 ईयर तक या 63 ईयर तक आपने ये 45 ईयर जो है वो जॉब करनी होती है। अगर तो आप ऑफिसर हैं कहीं पे तो फिर आपके लिए 2 साल 3 साल की कमी है। लेडीज़ के लिए और कानून है पेंशन के हिसाब से, वो भी एक लंबी डिटेल है। अगर आप कहेंगे तो मैं उसके बारे में भी आपको बताऊंगा। उनकी पेंशन ज़्यादा होती है और इजी आप उनको मिलती है और पहले पेंशन मिल जाती है। बहरहाल इसके साथ साथ लक्समबर्ग के अंदर आपको ट्रांसपोर्ट जो है वो फ्री होती है। हर एक शख्स को ट्रांसपोर्ट जो है वो फ्री होती है, बेशक आप विजिटर हैं या आप वहाँ पे रहते हैं, मुकामी हैं, या आप वहाँ पे जॉब करते हैं, कुछ भी करते हैं, तो आपके लिए ट्रांसपोर्ट जो है
لوکل ٹرانسپورٹ وہ آپ کو فری دی جاتی ہے۔ اچھا جی، اب آپ نے نوکری کیسے لینی ہے، جاب کیسے لینی ہے، اس کا بہت آسان سا میں طریقہ آپ کو بتاتا ہوں، جو کہ میں آپ کو کوئی ویب سائٹ جو ہے وہ ڈسکرپشن کے اندر نہیں دوں گا۔ اس کی بہت ساری وجوہات ہیں۔ ایک تو ویسے بھی منع کیا گیا ہے یوٹیوب کی طرف سے کہ ہم نے کوئی ایسی ویب سائٹ جو ہے وہ نہیں دینی۔ دوسرا یہ ہے کہ ویب سائٹ سے بہت ساری کنٹریوں کے اندر ویب سائٹ اوپن نہیں ہوتی، جیسا کہ مطلب پاکستان سے اکثر شکایت آتی ہے جی کہ ویب سائٹ اوپن نہیں ہو رہی۔ اس کا مطلب ہے یا تو اس کنٹری کے لیے بین ہے وہ، یا پھر آپ کا انٹرنیٹ ٹھیک نہیں ہے، انٹرنیٹ کمزور ہے، اس کی سپیڈ نہیں ہے کہ وہ اس کو جو ہے اس کے اندر آپ کا انٹرنیٹ جو ہے آپ کی وہ ویب سائٹ کو اوپن کر پائے۔ تو کافی ساری وجوہات ہیں جس کی وجہ سے پریشانی بھی بنتی ہے، میسیج بھی آتے ہیں جی اوپن نہیں ہو رہی، حالانکہ وہ دوسری کنٹری کے اندر جو ہے وہی ویب سائٹ جو ہے اوپن ہو رہی ہوتی ہے۔ بعض اوقات میں نے بہت ساری ایسی ویڈیو میں طریقہ کار بتایا ہے، یہاں پہ وہ آپ کو دکھائی ہے کہ یہی وہ ویب سائٹ ہے جو میں اوپن کر رہا ہوں، یہاں پہ کمپیوٹر پہ آپ کے سامنے کی بھی ہیں، دکھایا بھی ہے، لیکن جیسے ہی وہ آپ تک پہنچتی ہے، ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہے، تو اس کو آپ اوپن نہیں کر پاتے اور شکایت کرتے ہیں جی کہ اوپن نہیں ہو رہی۔ تو بہتر طریقہ یہی ہے کہ جب بھی آپ نے کسی بھی کنٹری کی، یاد رکھیے، کسی بھی کنٹری میں جاب ڈھونڈنی ہے تو گوگل پہ جایا کریں، گوگل پہ جا کے اس کنٹری کا نام لکھا کریں اور آگے جاب جو ہے وہ لکھا کریں، تو وہی کنٹری کی جابز جو ہیں آپ کے آگے آ جائیں گی۔ جتنی بھی اسپانسرشپ جاب جو ہوتی ہیں آپ لوگوں کے لیے، وہ آپ کے سامنے آ جائیں گی۔ تو اسی طرح ہی آپ نے یہ لکسمبرگ کی بھی آپ نے جاب کو ڈھونڈنا ہے۔ لکسمبرگ لکھ کر آگے آپ نے اسپانسرشپ جاب لکھ دینا ہے یا ورک لکھ دینا ہے۔ تو جتنی بھی آپ کو بہت ساری کیٹیگریز کے اندر جو ہیں وہ ویب سائٹیں وہاں پہ مل جاتی ہیں، جو کہ آپ آسانی سے اس کو اوپن کر کے تو وہاں اس کو جاب کو اپنی دیکھ سکتے ہیں اور اپنے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ بہت ساری ایسی جو ہے وہ ویب سائٹ جو ہوتی ہیں وہ ایجنسیز کی ہوتی ہیں، کیونکہ لکسمبرگ کے اندر زیادہ تر ایجنسیز جو ہیں وہ کام کرتی ہیں، اور زیادہ تر آپ کو ڈائریکٹ جو کمپنی کی ہے وہ نہیں ملیں گی، کم ملیں گی ضرور لیکن کم ملیں گی، لیکن ایجنسیز کی ویب سائٹس جو ہیں وہ آپ کو زیادہ ملیں گی۔ آپ نے ڈرنا نہیں ہے کہ وہ آپ سے پیسے مانگیں گے، نہیں، وہ کوئی پیسہ نہیں لیتے۔ یورپ کے اندر وہ پیسہ نہیں لیا جاتا، ایجنسی والے جو ہے وہ آپ سے پیسہ نہیں لیتے۔ یہ یاد رہے، کسی کے جھانسے میں نہیں آنا۔ یہ ایک بڑے کام کی میں بات بتا رہا ہوں کہ اگر کوئی آپ کو کہتا ہے نا جی کہ میں فلاں جگہ سے، لکسمبرگ سے یا فرانس سے یا کہیں اور سے میں بات کر رہا ہوں، میں وہیں پہ بیٹھا ہوا ہوں، اسی کمپنی کا مالک ہوں یا ایجنسی کا مالک ہوں، اور جناب اتنے پیسے آپ دیں گے تو آپ کو فلاں ڈاکومنٹس جو ہے وہ دیا جائے گا، بالکل غلط ہے۔ کوئی بھی آپ سے یہاں پہ پیسہ نہیں مانگتا، نہ ہی آپ نے دینا ہے۔ تو یہ جو ایجنسیز ہوتی ہیں ان کو پیسہ کمپنیز دیتی ہیں، جن کی ڈیمانڈ ہوتی ہے، جن کو لیبر چاہیے ہوتی ہے، وہ ان ایجنسیوں کو بولتی ہے اور وہ ان کو ان کی فیس دیتی ہے، لہٰذا وہ آپ سے فیس نہیں لے سکتے۔ جاب حاصل کرنے کے لیے آپ کو کم سے کم انگلش آنی چاہیے، اتنی انگلش آنی چاہیے کہ آپ ان کی بات کو سمجھ سکیں اور اپنی بات ان کو سمجھا سکیں۔ نارمل لکسمبرگ کے اندر چار لینگویج جو ہیں وہ بولی جاتی ہیں، چار میں سے ایک آپ کو آنی چاہیے، کوئی بھی لینگویج۔ چار کون سی لینگویج ہے؟ سب سے پہلی تو ان کی اپنی لینگویج ہے لکسمبرگی، جس کو کہا جاتا ہے۔ دوسرے نمبر پہ جرمن لینگویج بولی جاتی ہے، تیسرے نمبر پہ فرینچ وہاں پہ بولی جاتی ہے، اور چوتھے نمبر پہ انگلش بولی جاتی ہے۔ یہ چار لینگویج میں سے ایک بھی اگر لینگویج آپ کو آتی ہے تو 100% آپ کو جاب، اسپانسرشپ جاب جو ہے وہ مل جاتی ہے۔ بے شک آپ کو کوئی کام آتا ہے، کوئی اسکل آتا ہے یا نہیں آتا، آپ کے پاس کوئی سرٹیفکیٹ ہے یا نہیں ہے،
مین جو چیز ہے وہ آپ کے پاس لینگویج ہونی چاہیے. آپ کو ویئر ہاؤس کی جاب بھی مل سکتی ہے, آپ کو کہیں پہ بھی ریسٹورانٹ میں جاب مل سکتی ہے, آپ کو کہیں پہ بھی جاب جو ہے وہ مل سکتی ہے. تو اپنی قسمت آزمائیے. ہاں, اس میں ایک چیز اور ہے کہ بہت سارے لوگوں کے سوال آئیں گے اب مجھے کہ کیا ہم فیملی کو ساتھ لے کے جا سکتے ہیں. جی, فیملی کو آپ اس وقت ساتھ لے کے جا سکتے ہیں جب آپ خود وہاں پہلے پہنچیں گے, اپنے قدم جمائیں گے, آپ کو اکوموڈیشن ملے گی. آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ آپ کی سیلری کتنی ہے. اگر تو ایلیجیبل ہے, اتنی سیلری ہے آپ کی کہ آپ اپنی فیملی کو افورڈ کر سکیں گے, تو آپ بالکل اپنی فیملی کو بلا سکتے ہیں. کوئی یہاں پہ آپ کو ممانعت نہیں ہوگی. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ. اللہ حافظ.